اسلام علیکم دوستو، میں ہوں کاشف محمود، یہ میرا پیج ہے کاشف انجینئرنگ ولاگز افیشیل۔ دوستو ویڈیو دیکھنے سے پہلے میرے پیج کو زیادہ سے زیادہ سبسکرائب اور لائک کریں۔ دوستو آج ہم آپ کو بتائیں گے کہ ٹف پیورز کیسے بنتی ہیں۔ دوستو یہ مٹیریل ہمارا سٹاک ہوا ہوا ہے، یہ آپ کے سامنے یہ ہاپرز ہیں جس میں مٹیریل لوڈر سے شفٹ ہوتا ہے، یہ لوڈر سے مٹیریل ہاپرز میں آتا ہے اور یہ آپ کے سامنے ہاپر مٹیریل سے بھری ہوئی ہیں۔ تو دوستو یہ ہاپر کے نیچے آپ کو ایک سوراخ نظر آ رہا ہوگا جہاں سے مٹیریل نیچے آتا ہے، اور نیچے آنے کے بعد یہ آپ کے سامنے باکٹ ہے، باکٹ میں مٹیریل گرتا ہے۔ دوستو باکٹس میں مٹیریل گرنے کے بعد ایک دوسری باکٹ ہے، اس میں مٹیریل مکس ہوتا ہے، اس میں مٹیریل تیار کیا جاتا ہے۔ یہ آپ کے سامنے مٹیریل تیار ہو رہا ہے۔ دوستو یہ مٹیریل مکس ہونے کے بعد یہ آپ کے سامنے کنویئر ہے جہاں سے مٹیریل شفٹ ہو کر کنویئر کے ذریعے اوپر جا رہا ہے، اور مٹیریل اوپر جانے کے بعد ادھر ایک اور باکٹ ہے جہاں پہ یہ کنویئر سے مٹیریل گرتا ہے، یہ آپ کے سامنے اوپر جا رہا ہے اور مٹیریل وہ باکٹ ہے، باکٹ کے اندر مٹیریل گر رہا ہے۔ دوستو یہ باکٹ کے ساتھ یہ مولڈ ہے، اور اس کے نیچے ایک لکڑ کی پلیٹ رکھتے ہیں تاکہ یہ مولڈ کے ذریعے جو ٹاپ پیورز، اس میں ٹاپ پیورز کا سانچہ نیچے لگا ہوتا ہے، تو یہ آپ دیکھ رہے ہوں گے کہ یہ لکڑ کی پلیٹ ہم نے رکھی ہوئی ہے پلین، تو وہ مولڈ کے ذریعے ٹاپ پیور جو بنتی ہیں نا، تو وہ پلیٹ کے اوپر آتی ہیں، اور پلیٹ کے اوپر ہی آٹومیٹیکلی ٹاپ پیورز بننے کے بعد پلیٹ سے یہ باہر نکلتی جاتی ہیں۔ دوستو جب یہ باہر آتی ہے نا اپنا، تو یہ آپ دیکھ رہے ہوں گے آپ کے سامنے ہمارے جو ورکر ہیں وہ تھوڑی بہت اگر کمی بیشی ہوتی ہے تو اس کو ادھر ہی سیٹ کرتے جاتے ہیں تاکہ اس میں کوئی پرابلم نہ ہو۔ تو یہ باہر آنے کے بعد یہ وہ جگہ ہے جہاں پہ آ کے یہ آپ دیکھ رہے ہوں گے کہ یہ آٹومیٹک لفٹر ہے، وہ اوپر اٹھا کے تو اس کو واپس آگے جدھر ہم رکھ رہے ہیں ادھر رکھتا ہے۔ تو یہ دیکھیں یہ آپ کے سامنے یہ ابھی آٹومیٹک لفٹر رکھ رہا ہے، تو یہ 6 سے 7 پلیٹیں جب اکٹھی ہو جاتی ہیں پھر ہم لوگ اس کو لفٹر کے ذریعے ایک سائڈ پہ شفٹ کر دیتے ہیں۔ دوستو یہ ایک پلیٹ میں تقریباً 30 سے 35 ٹائلیں آ جاتی ہیں، اور اس کی جو اپنا یہ آپ دیکھ رہے ہوں گے کہ یہ لفٹر ہے جو اسی انتظار میں کھڑا ہے کہ جب یہ 6 سے 7 پلیٹیں ہو جائیں گی تو پھر یہ لفٹر ان کو اٹھا کے دوسری سائڈ پہ رکھ دے گا تاکہ مزید اس میں ٹائلیں آتی جائیں۔ تو یہ آپ کے سامنے ابھی یہ لفٹر جو ہے یہ اٹھائے گا، یہ اٹھانے لگا ہے ابھی، یہ 3 پلیٹیں ہو گئی ہیں دوستو، تو یہ ابھی اٹھا رہا ہے لفٹر نا، تو یہ اس کو دوسری سائڈ پہ جہاں پہ ہم نے کیورنگ وغیرہ کرنی ہے وہاں پہ اس کو شفٹ کرے گا۔ دوستو اس کی کیورنگ بہت زیادہ ضروری ہوتی ہے کیونکہ اس کی کمپریسو سٹرینتھ اچیو کرنی ہوتی ہے، اس کی تقریباً دوستو 7000 پی ایس سی یہاں ہمیں چاہیے ہوتی ہے۔ تو یہ لفٹر ابھی اٹھا کے تو یہ ایک سائڈ پہ رکھ رہا ہے جہاں پہ کچھ دیر کے لیے ٹائلیں پڑی ہوں گی خشک ہونے کے لیے، اس کے بعد پھر ہم اس کو کیورنگ والی جگہ پہ لے جائیں گے جہاں پہ اس کی ہم کیورنگ وغیرہ کرتے جائیں گے۔ تو یہ ابھی ہماری کیورنگ والی جگہ دوستو آ چکی ہے جہاں پہ ہم نے یہ سارا سٹاک اکٹھا کیا ہوا ہے، تو یہ بندہ ہمارا کیورنگ بھی کر رہا ہے اور یہ ہمارا سارا سٹاک پائل ہے ٹاپ پیورز کا۔ تو دوستو امید ہے کہ آپ کو یہ ویڈیو میری پسند آئی ہوگی، اگر آپ کو ویڈیو یہ ہماری پسند آئی ہے تو اس کو زیادہ سے زیادہ سبسکرائب کریں اور لائک کریں، بہت شکریہ۔